बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून का पीपल्स पार्टी की क़यादत से हुकूमत साजी के लिए बाज़ाब्ता राबता। आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ की बिलावल हाउस में मुलाकात। अवाम की अक्सरियत ने मैंडेट दिया, मायूस नहीं करेंगे। दोनों जमातों के कायदीन में सियासी ताउन पर उसूली इत्तिफाक राय। लीगी वफ्द में आजम नज़ीर तारड़, अयाज सादिक, एहसन इकबाल, सादर रफीक शामिल। राना तनवीर, मलिक अहमद खान, मरियम औरंगजेब और शिजा फातिमा भी हमरा थे। जबकि 1 घंटे से ज़ायद जारी रहने वाली मुलाकात में हुकूमत साजी पर तफसीली बातचीत हुई। ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी से हुकूमत की तश्कील के लिए ताउन की अपील की, जिस पर आसिफ जरदारी ने जवाब दिया कि वो इस मामले को पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में रखेंगे। मुशावरत के बाद हतमी फैसले से आगाह कर देंगे। फ्री कैन की जानिब से मुश्तरका एलामिया भी जारी किया गया, जिसके मुताबिक मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में सियासी ताउन पर उसूली इत्तिफाक राय हो गया है। कायदीन ने मुल्क को सियासी इस्तेहकाम से हमकनार करने के लिए सियासी ताउन करने पर इत्तेफाक भी किया। मुस्लिम लीग नून के वफ्द में आजम नज़ीर तारड़, अयाज सादिक, एहसन इकबाल, राना तनवीर, ख्वाजा सादर रफीक, मरियम औरंगजेब, शिजा फातिमा और मलिक अहमद खान शामिल थे। कायद नून लीग नवाज शरीफ का मौलाना फजलुर रहमान से टेलीफोनिक राबता। नवाज शरीफ की फजलुर रहमान को हुकूमत साजी के लिए मुशावरत में शिरकत की दावत। मियां नवाज शरीफ मौलाना फजलुर रहमान को मुशावरत पर आमादा करने में नाकाम। मौलाना फजलुर रहमान की इंतहाई नरमी के साथ मुशावरत में शिरकत से माजरत की गई है। कायद नून लीग नवाज शरीफ का मौलाना फजलुर रहमान से टेलीफोनिक राबता। नवाज शरीफ की फजलुर रहमान को हुकूमत साजी के लिए मुशावरत में शिरकत की दावत। मियां नवाज शरीफ मौलाना फजलुर रहमान को मुशावरत पर आमादा करने में नाकाम। मौलाना फजलुर रहमान की इंतहाई नरमी के साथ मुशावरत में शिरकत से माजरत की गई है। मियां नवाज शरीफ मौलाना फजलुर रहमान को मुशावरत पर आमादा करने में नाकाम रहे, जबकि नवाज शरीफ की फजलुर रहमान को हुकूमत साजी के लिए मुशावरत में शिरकत की दावत। मजीद अहवाल जानेंगे उस्मान खान से। जी उस्मान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुस्लिम लीग नून के कायद और साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जेयूए के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से टेलीफोनिक रब्ता किया है। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान को हुकूमत साजी में मुशावरत में शिरकत की दावत दी है। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ जो है वो मौलाना फजलुर रहमान को मुशावरत पर आमादा करने में नाकाम हुए हैं। ज़राए इस बात का दावा करते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान ने नवाज शरीफ को इंतहाई नरमी के साथ जो है वो इस मुशावरती अमल का हिस्सा बनने से मुआज़रत की है। मौलाना फजलुर रहमान ने जो हालिया नताइज है उस पर भी शदीद तशवीश का इजहार किया, अपने तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात से साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को आगाह किया और मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि वो इस हुकूमत साजी में जो मुशावरत हो रही है इस पर शिरकत करने के लिए आमादा नहीं है, लिहाजा वो लाहौर नहीं आ सकते। जी ठीक है उस्मान खान, आपका बहुत शुक्रिया। पंजाब में हुकूमत साजी के लिए मुस्लिम लीग नून नंबर गेम में मुस्तहकम पोजीशन पर आ गई। अब तक 5 नौमुंतखब आज़ाद अरकान असम्बली की शमूलियत से पंजाब असम्बली में मुस्लिम लीग नून की नशिस्तें 142 होगी। 16 मजीद आज़ाद अरकान असम्बली की मुस्लिम लीग नून में शमूलियत मुतवक्के है। कमीशन के जारी करदा नताइज के मुताबिक मुस्लिम लीग नून पंजाब असम्बली की 137 नशिस्तें जीत चुकी है, जबकि अब तक 5 नौ मुंतखब आजाद अरकान पंजाब असम्बली मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान कर चुके हैं। यूं मुस्लिम लीग नून अब हुकूमत साजी के लिए सिर्फ 7 नशिस्तों की दूरी पर है। 16 मजीद आजाद अरकान असम्बली की मुस्लिम लीग नून में शमूलियत मुतवक्के है। इस तरह पंजाब में मुस्लिम लीग नून की पोजीशन मुस्तहकम हो चुकी है। मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन करने वालों में पीपी 96 चिन्योट से आजाद हैसियत में जीतने वाले उम्मीदवार जुल्फिकार अली शाह शामिल हैं। पीपी 94 से तैमूर खान लाली और पीपी 49 से राना फयाज ने भी मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान किया है। मसरूर में पीपी 48 से आजाद हैसियत में जीतने वाले 9 मुंतखब रुकने असम्बली खुरम विर्क पहले ही मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन कर चुके हैं। यहाँ पर आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून के लिए एक और सियासी कामयाबी। पीपी 97 चन्योट से कामयाब आज़ाद उम्मीदवार मोहम्मद साकिब खान चद्दड़ नून लीग में शामिल। मोहम्मद साकिब खान चद्दड़ की शहबाज शरीफ से मुलाकात, नून लीग में शमूलियत का ऐलान किया। पीपी 97 से मोहम्मद साकिब खान चद्दड़ 42,959 वोट लेकर कामयाब हुए थे। मजीद जानेंगे राव दिलशाद हुसैन से। जी राव दिलशाद, बताइएगा। बिल्कुल जी, मुस्लिम लीग नून में जो आज़ाद हैसियत में जीतने वाले 9 मुंतखब अरकान कौमी और सूबाई असम्बली हैं, उनकी शमूलियत का सिलसिला जारी है। अब से कुछ देर कबल पंजाब असम्बली के हल्का पीपी 97 चिन्योट से कामयाब आज़ाद उम्मीदवार मोहम्मद साकिब खान चद्दड़ ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान किया है।
ماڈل ٹاؤن میں صدر مسلم لیگ نون محمد شہباز شریف کی رہائشگاہ پر محمد ثاقب خان چدر نے مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف سے ملاقات کی اور پارٹی میں شمولیت کا باقاعدہ اعلان بھی کیا۔ سابق وزیر اعظم مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے محمد ثاقب خان چدر کے فیصلے کا خیر مقدم کیا اور انہیں مبارکباد بھی دی۔ ثاقب خان چدر نے 42,959 ووٹ لیے تھے۔ قبل ابھی آپ کو بتائیں کہ لاہور کے حلقین میں 121 سے چودھری وسیم قادر نے مریم نواز سے ملاقات کی اور مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کیا۔ اس سے قبل جو ہے وہ چنیوڑ سے ہی تعلق رکھنے والے رکن ارکان اسمبلی جن میں پی پی 96 چنیوڑ سے آزاد حیثیت میں جیتنے والے ذوالفقار علی شاہ 94، پی پی 94 سے تیمور خان لالی، جبکہ پی پی 49 سے رانا فیاض نے بھی مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کیا، جبکہ پسرور سے پی پی 48 سے آزاد حیثیت میں جیتنے والے نو منتخب رکن اسمبلی خرم ورق پہلے ہی مسلم لیگ نون کو جوائن کر چکے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، راؤ دلشاد حسین آپ کا بہت شکریہ۔ پی ٹی آئی کو بڑا دھچکا، این 121 سے کامیاب امیدوار وسیم قادر نون لیگ میں شامل۔ پی ٹی آئی لاہور کے جنرل سیکرٹری وسیم قادر آزاد حیثیت سے MNA منتخب ہوئے تھے۔ وسیم قادر نے مریم نواز سے ملاقات کی اور نون لیگ میں شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ پی ٹی آئی کو ایک اور دھچکا، این 121 سے کامیاب امیدوار وسیم قادر نون لیگ میں شامل۔ پی ٹی آئی لاہور کے جنرل سیکرٹری وسیم قادر آزاد حیثیت سے MNA منتخب ہوئے تھے۔ وسیم قادر نے مریم نواز سے ملاقات کی اور نون لیگ میں شمولیت کا اعلان کیا۔ مسلم لیگ نون اور MQM کی جاتی امرا میں بڑی بیٹھک، سیاسی اور حکومت سازی کے لیے تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ محمد نواز شریف اور MQM قیادت کے درمیان مل کر چلنے پر اصولی اتفاق، ملک اور قوم کے مفاد کے لیے مل کر چلا جائے گا۔ مسلم لیگ نون کی طرف سے نواز شریف اور MQM کی طرف سے ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے وفد کی قیادت کی۔ مسلم لیگ نون کے شہباز شریف، مریم نواز، اسحاق ڈار، احسن اقبال، رانا ثناء اللہ، ایاز صادق، خواجہ سعد رفیق، مریم اورنگزیب، رانا مشہود بھی ملاقات میں شریک تھے۔ MQM وفد میں گورنر سندھ کامران ٹیسوری، ڈاکٹر فاروق ستار، مصطفیٰ کمال شامل تھے۔ دونوں جماعتوں کے قائدین میں مشاورت کا سلسلہ تقریباً 1 گھنٹہ تک جاری رہا۔ ملاقات میں صورتحال پر تفصیلی مشاورت ہوئی اور تجاویز کا تبادلہ ہوا۔ ملاقات کی اندرونی کہانی کے مطابق MQM نے مطالبات کی لسٹ نواز شریف کے سامنے رکھی۔ MQM نے نون لیگ کی حکومت بننے کی صورت میں سندھ کی گورنرشپ مانگی ہے۔ کراچی میں وفاق کے ترقیاتی منصوبوں میں MQM کو آن بورڈ رکھا جائے گا۔ مسلم لیگ نون اور MQM کے درمیان آئندہ مل کر چلنے پر اتفاق ہوا ہے۔ دونوں حکومت سازی کے مشاورتی عمل میں شریک رہیں گے۔ نون لیگ نے MQM اور پیپلز پارٹی کے درمیان مصالحانہ کردار ادا کرنے کی بھی حامی بھر لی۔ اٹاری میں عوامی سہولت کے لیے لگایا جانے والا فلٹریشن پلانٹ ناکارہ۔ فلٹریشن پلانٹ کے نلکے غائب، دروازوں کو تالے لگا دیے گئے، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر، علاقہ مکینوں کی پانی کی بوند بوند کے لیے ترس کے، جبکہ فلٹریشن پلانٹ کی بندش سے اہل علاقہ ٹیوب ویل کا پانی پینے پر مجبور ہیں۔ علاقہ مکینوں کا انتظامیہ سے فلٹریشن پلانٹ جلد بحال کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ مزید جانیں گے عمیر افضل سے۔ جی عمیر، آگاہ کیجیے گا۔ موجود ہوں اٹاری کے علاقے میں، جہاں پر عوام کی سہولت کے لیے لگایا جانے والا فلٹریشن پلانٹ جو ہے وہ خستہ حالی کا شکار ہے۔ یہاں پر فلٹریشن پلانٹ میں لگائے جانے والی پانی کی نل کی مشینری، واٹر پمپس، تمام تر مشینری آلات جو ہیں وہ یہاں سے غائب ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے فلٹریشن پلانٹ جو ہے وہ ضبو حالی کا شکار ہے، بالکل ناکارہ ہو گیا ہے۔ جبکہ بات کر لی جائے فلٹریشن پلانٹ کے احاطہ کی، تو اس میں جو ہے وہ بچوں کے لیے اور شہریوں کے لیے جو ہے وہ تفریحی مقام کے لیے چھوٹا سا پارک بنایا گیا تھا، کہ تاکہ شہری جو ہیں اور اہل علاقہ جو ہیں وہ اپنا فارغ وقت یہاں پر گزار سکیں۔ لیکن بدقسمتی سے وہ پارک جو ہے وہ بھی ضبو حالی کا شکار ہے، انتظامیہ کی نظروں سے اوجھل ہے، وہ بھی کسی کچرا کنڈی سے جو ہے وہ کم نہیں ہے۔ یہاں پر جو ہے فلٹریشن پلانٹ کے احاطہ میں کچرا پھینکا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے کچرے کے انبار لگے ہوئے ہیں، اور فلٹریشن پلانٹ کا تمام احاطہ جو ہے وہ کچرا کنڈی کا منظر پیش کر رہا ہے۔ یہاں پر علاقہ مکینوں سے بات کرنے پر پتہ چلا کہ ان کو پانی کے پینے کے کافی زیادہ مسائل ہیں، پانی دور دراز کے علاقوں سے بھر کر لانا پڑتا ہے یا مہنگے داموں خریدنا پڑتا ہے۔ لہٰذا شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ ہماری سہولت کے لیے جلد از جلد فلٹریشن کی پلانٹ کا جو مرمت کا کام ہے وہ مکمل کیا جائے۔ جی ٹھیک ہے عمیر، آپ کا بہت شکریہ۔ 24 گھنٹوں کے دوران ایک اور بچہ نمونیا سے دم توڑ گیا۔ 100 سے زائد نئے مریض بھی سامنے آ گئے ہیں۔
نمونیا سے اموات اور کیسز کی تعداد میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے۔ 24 گھنٹوں کے دوران شہر میں ایک اور بچے نے نمونیا سے دم توڑ دیا، جبکہ 115 نئے مریض بھی سامنے آ گئے۔ دوسری طرف پنجاب بھر میں 24 گھنٹوں کے دوران مزید 4 بچے جام بحق اور 335 نئے مریض رپورٹ ہوئے ہیں۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ نمونیا کا خطرہ فروری کے آخر تک رہے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا محکمہ پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کیئر کا دورہ محکمہ صحت کے FM ریڈیو کا افتتاح کیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے محکمہ صحت کے FM ریڈیو صحت زندگی کا افتتاح کر دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے محکمہ صحت کے FM ریڈیو زندگی صحت کا افتتاح کر دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے اسٹوڈیوز اور مختلف شعبوں کا بھی معائنہ کیا۔ اس موقع پر محسن نقوی نے FM ریڈیو صحت زندگی کے لیے پیغام ریکارڈ کروایا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا، صحت زندگی کے ذریعے عوام کو امراض سے بچاؤ اور علاج کے لیے آگاہی دی جا سکے گی۔ میڈیکل کے مختلف شعبوں کے ماہرین کو مدعو کیا جائے، عوام کو صحت کے حوالے سے آگاہی دی جائے۔ نشریات لاہور میں تقریباً 50 کلومیٹر کے دائرہ کار میں سنی جا سکیں گی۔ محسن نقوی کا کہنا ہے، مختصر عرصے میں متعدد ہسپتالوں کو اپ گریڈ کیا گیا ہے۔ بعض ہسپتالوں کی اپ گریڈیشن تکمیل کے آخری مراحل میں ہے۔ جو ہسپتال اپ گریڈ نہیں ہوئے وہ اگلے فیز میں کیے جائیں گے۔ پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ مل کر نئے آپریشن تھیٹرز، MRI مشین اور دیگر سہولتوں کا بندوبست کریں گے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے HRIMS، ORIM اور HIDU کا بھی افتتاح کر دیا۔ ویڈیو لنک کے لیے خصوصی طور پر تیار کردہ وین اور کوسٹر پروجیکٹ کا بھی افتتاح کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا مزار بی بی پاک دامن کا دورہ، مزار کو ایمپریس روڈ سے منسلک کرنے والی سڑک کی تعمیر کے پروجیکٹ پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ زائرین کی سہولت کے لیے ایمپریس روڈ سے نیا راستہ بنے گا۔ محسن نقوی نے ایمپریس روڈ سے مزار بی بی پاک دامن تک تعمیراتی سرگرمیوں اور راستے میں حائل عمارتوں کے اسٹرکچر کو ہٹانے کے کام کا معائنہ کیا۔ اسٹرکچر جلد از جلد ہٹانے کا حکم دیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے ہدایت کی کہ اسٹرکچر ہٹانے کے ساتھ سڑک کی تعمیر کے کام کو بھی تیزی سے آگے بڑھایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ایمپریس روڈ تک 20 فٹ چوڑی سڑک کی تعمیر سے زائرین کو مزار تک آسان رسائی حاصل ہوگی۔ زائرین کی آسانی اور گاڑیوں کی پارکنگ کے لیے زیادہ گنجائش رکھی جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ کو سیکرٹری تعمیرات و مواصلات نے منصوبے پر پیش رفت کے بارے میں بریفنگ دی۔ ریور فرنٹ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے اپنے رہائشی منصوبے کے لیے بڈز کھول دی۔ رہائشی منصوبہ ٹوپاز بلاک 12,500 ایکڑ پر محیط ملک کا سب سے بڑا رہائشی منصوبہ ہوگا۔ فرنٹ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے اپنے سب سے بڑے رہائشی منصوبے کے لیے بڈز کھول دیں۔ کامیاب بڈرز ریونیو شیئرنگ ماڈل کے تحت ڈیزائن، تعمیرات، انتظامی معاملات، دیکھ بھال، خرید و فروخت کے ذمہ دار ہوں گے۔ رہائشی منصوبہ ٹوپاز بلاک 12,500 ایکڑ پر محیط ملک کا سب سے بڑا رہائشی منصوبہ ہوگا۔ کامیاب بڈرز زمین کی خریداری، ماسٹر پلاننگ، ڈیولپمنٹ کے بھی ذمہ دار ہوں گے۔ پھلوں کی قیمتیں آسمانوں سے باتیں کرنے لگی۔ سفید پوش طبقہ پریشان، برائلر مرغی کے گوشت کی قیمت میں 14 روپے کی معمولی کمی کر دی گئی۔ پھلوں کی قیمتیں آسمانوں سے باتیں کرنے لگی۔ سفید پوش طبقے کے لیے پھل کا حصول بھی دشوار۔ ضلع انتظامیہ سرکاری ریٹ لسٹ کا اطلاع کروانے میں ناکام ہو گئی۔ سیب سرکاری قیمت 195 کے بجائے بازار میں 300 روپے کلو میں فروخت ہوتا رہا۔ کیلا سرکاری قیمت 150 کے بجائے 220 روپے درجن میں بیچا جانے لگا۔ دکاندار باقی پھلوں کی قیمت بھی زائد وصول کر رہے ہیں۔ برائلر مرغی کے گوشت کی قیمت میں معمولی کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ مارکیٹ کمیٹی کی جانب سے چکن کی سرکاری قیمت میں 14 روپے فی کلو کمی کی گئی ہے۔ 1 کلو چکن 612 روپے کا ہو گیا ہے۔ زندہ برائلر مرغی کا تھوک ریٹ 406 روپے جبکہ پرچون ریٹ 422 روپے فی کلو جاری کیا گیا ہے۔ دوسری جانب فارمی انڈوں کی قیمت 258 روپے پر برقرار رکھی گئی ہے۔ انڈوں کی پیٹی کا سرکاری تھوک ریٹ 7,620 روپے جاری کیا گیا ہے۔ فوڈ سیفٹی ٹیموں کی ٹاؤن شپ اور قذافی اسٹیڈیم فوڈ کورٹ میں متعدد فوڈ پوائنٹس کی سرپرائز چیکنگ۔ ایک فوڈ پوائنٹ کو بند کر دیا، 23 کو بھاری جرمانے عائد کیے گئے۔ ٹیموں نے ٹاؤن شپ اور قذافی اسٹیڈیم فوڈ کورٹ میں 29 پوائنٹس کی سرپرائز چیکنگ کی، جس کے نتیجے میں قوانین کی خلاف ورزیوں پر ایک فوڈ پوائنٹ بند، 23 پوائنٹس کو 9 لاکھ کے جرمانے، 5 کو اصلاحی نوٹس جاری کیے گئے۔ کارروائیوں کے دوران 100 کلو ناقص مٹھائیاں، 50 کلو ناقص اچار سمیت 1 من سے زائد ممنوعہ زائد المعیاد اشیاء تلف کی گئی۔ ناقص سٹوریج، گندے فریزر، زنگ آلود برتن اور کیڑے مکوڑوں کی بھرمار پر 23 کو بھاری جرمانے عائد کیے گئے۔ عام انتخابات میں جیت، مسلم لیگ نون کا جشن، کامیاب امیدواروں کے اعزاز میں تقاریب ہوئیں۔ الیکشن کے پرامن انعقاد پر مسیحی برادری کی جانب سے گرجا گھروں میں شکر گزاری کی خصوصی عبادات کا اہتمام کیا گیا۔
کے امیدوار برائے PP 148 مجتبیٰ شجاع الرحمان کی کامیابی کے حوالے سے جشن کا اہتمام۔ لیگی رہنما عبدالمقیت ہارون نے چاہ میرا میں جشن کا اہتمام کیا۔ فرقان اشرف، عثمان بٹ، موسیٰ چوہان، محمد حمزہ سمیت دیگر شریک ہوئے۔ کیک کاٹا گیا، مٹھائی تقسیم کی گئی۔ عبدالمقیت ہارون نے کہا، مجتبیٰ شجاع الرحمان نے شمالی لاہور کو مثالی لاہور بنا کر دکھایا۔ مسلم لیگ نون کے امیدوار خواجہ عمران نذیر اور ملک وحید کی جیت کی خوشی میں جشن کا اہتمام۔ مرکزی دفتر NA 119 GT روڈ آمد پر لیگی کارکنان نے خواجہ عمران نذیر کا پرتپاک استقبال کیا۔ تقریب میں محمد نوید، چودھری شفاقت، عامر رضا، عائشہ سیف چودھری نے شرکت کی۔ مظہر جاوید، فیض رسول، رانا جمیل اور دیگر شریک ہوئے۔ اس موقع پر کارکنان میں مٹھائی تقسیم کی گئی۔ خیابان امین میں مسلم لیگ نون کا جشن۔ NA 124 سے کامیاب قرار پائے لیگی رہنما رانا مبشر اقبال کے ڈیرے پر جشن کا اہتمام کیا گیا۔ صوبائی اسمبلی کی نشست پر کامیاب میاں عمران جاوید بھی جشن میں شریک ہوئے۔ رانا مبشر اقبال کی جانب سے مٹھائی تقسیم کی گئی۔ رانا راشد، چودھری اکرم، رانا خالد، عابد خان، AR منیر، محمد فاروق، طارق محمود اور دیگر موجود تھے۔ NA 124 PP 159 سے کامیابی حاصل کرنے پر مریم نواز اور رانا مبشر اقبال کے اعزاز میں جشن کا اہتمام۔ نائب صدر کلچرل ونگ مسلم لیگ نون لاہور رانا ارشد اور سلومی رانا نے نشتر کالونی میں جشن کا اہتمام کیا۔ طاہر آوان، محمد حسین، فرید الحسن، میاں عمران ثقلین، ملک فیاض سمیت دیگر نے شرکت کی۔ لیگی کارکنان ڈھول کی تھاپ پر بھگنے ڈالتے رہے۔ کارکنان میں مٹھائیاں بھی تقسیم کی گئیں۔ PP 165 سے منتخب MPA ملک انس محمود کے زیر اہتمام تقریب۔ بحریہ ٹاؤن میں لیگی رہنماؤں کارکنان کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی۔ ملک ریاض محمود، رانا حسنین بختیار، چودھری سعید، چودھری مدثر جٹ کی شرکت۔ حاجی فاروق، رانا احمد سعید، ملک حسن اشتیاق، رانا خالد سمیت دیگر لیگی کارکنان کی شرکت۔ کارکنان نے جیت کی خوشی میں ڈھول کی تھاپ پر رقص کیا۔ آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ عام انتخابات 2024 کے پرامن انعقاد پر مسیحی برادری کی جانب سے گرجا گھروں میں شکر گزاری کی خصوصی عبادات کا اہتمام کیا گیا۔ سینٹ فرانسس چرچ کوٹ لکھپت میں بھی عبادات کی گئیں۔ انتخابات کے پرامن انعقاد پر الیکشن کمیشن، فوج، پولیس سمیت دیگر متعلقہ اداروں کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ اس موقع پر فادر کلارس حیات نے کہا، ریاستی اداروں نے جس انداز میں پرامن انتخابات کا انعقاد یقینی بنایا وہ قابل ستائش ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ CTO لاہور عمار عاطر نے لائسنسنگ سینٹر منامہ کا دورہ کیا اور سروسز کے بارے میں ضروری ہدایات جاری کی۔ CTO لاہور عمار عاطر نے لائسنسنگ سینٹر منامہ کا وزٹ کیا۔ SP ہیڈ کوارٹر سہیل فاضل اور DSP لائسنسنگ بشرا عبدالغنی بھی ہمراہ تھے۔ CTO نے کہا کہ چھٹی کے باوجود شہر کے تمام لائسنس دفاتر معمول کے مطابق کھلے ہیں۔ CTO لاہور نے لائسنس ٹیسٹنگ سینٹر میں انتظامات کا جائزہ لیا۔ عمار عاطر نے لرنر پرمٹ، ڈرائیونگ لائسنس کے سائن ٹیسٹ اور روڈ ٹیسٹ کا جائزہ لیا۔ عمار عاطر نے لائسنس سروسز کے لیے آنے والے شہریوں سے استفسار کیا۔ CTO نے کہا کہ فیسیں بڑھنے سے شہری 1، 2 اور 5 سال تک کے لیے لائسنس بنوا سکتے ہیں۔ CTO لاہور کے مطابق خدمت مرکز میں خواتین اور سینئر سٹیزن کو ترجیح دینے کا حکم بھی دیا ہے۔ شہر میں تحریک انصاف کے مبینہ انتخابی دھاندلی کے خلاف احتجاج۔ DIG آپریشنز نے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور امن و امان کی صورتحال پر افسران کو ہدایات بھی جاری کی۔ سید علی ناصر رضوی نے افشان چوک، لبرٹی مار روڈ سے ملحقہ علاقوں میں سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ DIG آپریشنز نے ڈیوٹی پر موجود افسران اور جوانوں کو سیکیورٹی کے بارے میں بریفنگ دی۔ نقص امن کا باعث بننے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ DIG آپریشنز کا کہنا تھا کہ کسی کو بھی قانون ہاتھ میں لینے اور امن و امان خراب کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ سید علی ناصر رضوی نے کہا کہ شہریوں کی حفاظت اولین ترجیح ہے، ہر ممکن وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ CEO ماڈل بازار شاہد قادر کے ماڈل بازاروں کے اچانک دورے، انتظامات کا جائزہ لیا۔ شاہد قادر نے ماڈل بازار وحدت کالونی اور ماڈل بازار میاں پلازا کا اچانک دورہ کیا۔ بازار انتظامیہ کو سہولت سٹال پر عوام کو مزید رعایت دینے کی ہدایت کی۔ شاہد قادر نے ضعیف العمر گاہکوں سے خصوصی شفقت اور انہیں لائن کے بغیر سامان دینے کی ہدایت کی۔ انہوں نے گاہکوں سے ملاقات کی اور مسائل بھی دریافت کیے۔ جماعت اسلامی کا منصورہ میں تجدید عہد کنونشن کا انعقاد صدارت مرکزی سیکریٹری جنرل امیر العظیم نے کی۔ جماعت اسلامی کے زیر انتظام منصورہ میں تجدید عہد کنونشن کا انعقاد۔ اس موقع پر سیکریٹری جنرل جماعت اسلامی امیر العظیم، نائب امیر لاہور ذکر اللہ مجاہد، امیر جماعت اسلامی غربی لاہور عبدالعزیز عابد اور خواجہ وسیم اور جماعت اسلامی کے کارکنان کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے امیر العظیم نے کہا کہ جماعت اسلامی کا منشور عوام کی خوشحالی ہے۔ جماعت اسلامی نے عوام کے مشکل وقت میں ہمیشہ ساتھ دیا اور ہر بار عوام کے لیے سڑکوں پر نکلے ہیں۔
ज़मीन.com के ज़ेर तमाम प्रॉपर्टी सेल्स इवेंट का इनेकाद चौधरी लेक इफ्तिखार, उस्मान तलत, अली रेहान, बासिल हफीज़ की शिरकत। सरमायाकारों और शहरियों ने पेश करदा मनसूबों को खूब सराहा। ज़मीन.com की जानिब से पीसी होटल में सजा प्रॉपर्टी सेल्स मेला। सीनियर डायरेक्टर सेल्स चौधरी लेक इफ्तिखार, उस्मान तलत, अली रेहान, बासिल हफीज शरीक हुए। चौधरी लेक इफ्तिखार का कहना था ज़मीन.com ने अपना मुमताज मकाम बनाने और इसे बरकरार रखने के लिए सरतोड़ मेहनत की है। प्राइवेट लेवल बस के लोगों को 3 से 4 साल का प्लान के ऊपर चीजें दी जाए इन द केस ऑफ प्लॉट्स एंड, और उसके अंदर हमारा होता है कि पोजेशन नॉर्मली हमारी कोशिश ही होती है कि जब 50% तक टाइम उनका पास ऑन हो जाए, सपोज 4 साल है तो 2 साल के प्लान में हम लोगों को पोजेशन हैंड ओवर करें। सेम इज द केस विद अपार्टमेंट बिल्डिंग्स, लॉट ऑफ बिल्डिंग्स में हमारा ये है कि 5 साल का, 7 साल का, 8 साल का प्लान है, जबकि पोजेशन 3 से 4 साल में है। डायरेक्टर सेल्स उस्मान तलत अली रेहान ने शुरा को मंसूबों के मुतालिक आगाही दी। हमारे पास जो भी प्रोजेक्ट्स हैं वो लाहौर के मुख्तलिफ एरियाज़ में लोकेटेड है। तो अगर हम बात करें गुलबर्ग में भी ख़ुद ज़मीन डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स हैं, फिर इसी तरह अगर हम रायविंड रोड पे बात करें तो बीच रिसोर्ट एक बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है। इवेंट में शहरियों और सरमायाकारों को 40 से ज़ायद तामीराती मंसूबों से मुतल्लिक मालूमात फराहम की गई। हमारे पास गुलबर्ग में हाई एंड अपार्टमेंट्स की ऑप्शंस अवेलेबल हैं इजी पेमेंट प्लान के ऊपर। इसके अलावा हमारे पास मल्टीपल प्रोजेक्ट्स लाइक जिना स्क्वायर अपार्टमेंट्स विच इज सिचुएटेड ऑन द मेन ख़ियाबान जिना रोड, इजी पेमेंट प्लान, वेरी नाइस अपार्टमेंट्स। शुरा को प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त के हवाले से एक ही छत तले मालूमात फराहम करना तकरीब का मकसद था। शहरियों ने पेश करदा मंसूबों को खूब सराहा और नए प्रोजेक्ट्स का खैर मकदम किया। कैमरामैन मोहम्मद असद के हमरा फातिमा खान, सिटी 42। फैज़ फेस्टिवल का आखिरी रोज अलहमरा में शायरी, मौसीकी और अदब की महफिलें सजाई गई। शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। फैज़ फेस्टिवल 2024 अपने इख्तिताम को पहुंच गया है। फैज़ फाउंडेशन ने लाहौर आर्ट्स काउंसिल के इश्तराक से फेस्टिवल का इनेकाद किया। फेस्टिवल के आखिरी रोज शायरी, मौसीकी और अदब की महफिलों समेत 25 से ज़ायद नशिस्तों का एहतमाम किया गया। मुख्तलिफ शोबों के माहिरीन ने अपने ख्यालात का इजहार किया। की बात करें तो यंग एज से पढ़ना जो है या पढ़ने की आदत डालना वो एक अहम जुज़ है उसका। शुरका का कहना था फैज अहमद फैज ने अपनी जिंदगी में बहुत सी मुश्किलात का सामना किया मगर हिम्मत न हारी। आज के नौजवान नस्ल को फैज अहमद फैज की शायरी के साथ इनकी जिंदगी से भी सीखना चाहिए। यही लोग थे जिन्होंने वो हिम्मत की और किसी न किसी तरह किसी भी स्टेशन से कहीं ना कहीं किसी भी तरीके से एक सर्टेन काइंड ऑफ कंटेंट को वो आगे लेके चलते रहे, मेहनत करते रहे, अपनी लगे रहे। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता करके आपका कंटेंट जो है उसमें डाइवर्सिफिकेशन आती है कि जहां फैज फेस्टिवल में मुल्की और गैर मुल्की मंदुबीन समेत फैज अहमद फैज के चाहने वालों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। फेस्टिवल में बुक स्टॉल्स, आउटडोर परफॉर्मेंसेस, फूड समेत दीगर स्टॉल्स भी लगाए गए। शहरियों ने खूब लुत्फ उठाया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सवाती खान की पोती और PSO2 साबिक वजीर आजम मियां शहबाज शरीफ मुराद सवाती खान की बेटी की शादी की तकरीब वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी, गवर्नर पंजाब लीग रहमान, राना मुबशर इकबाल, अताउल्लाह तारड़ समेत दीगर शख्सियात ने शिरकत की। सवाती खान की पोती और मुराद सवाती खान की बेटी की शादी रियाज खान के बेटे के साथ हुई। फ्लैटीज होटल में शादी की तकरीब में वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी, गवर्नर पंजाब लीग रहमान, राना मुबशर इकबाल, अताउल्लाह तारड़, ख्वाजा इमरान नज़ीर, उज़मा बुखारी ने शिरकत की। मियाँ इमरान जावेद, बीबी वडेरी, गजाली भट्ट, राना मशहूद, सीनियर सहाफ़ी उमर असलम शरीक हुए। जीशान मलिक, ख्वाजा सादफीक, मलिक अहमद खान, राना तनवीर, मरियम औरंगजेब, चौधरी माजिद महमूद की शिरकत। शहबाज बदर, अली परवेज़ मलिक, इमरान खान, मलिक खालिद, फारूक खोखर, इलियास खान, शहबाज खान, मंजूर गुज्जर समेत दीगर ने शिरकत की। शुरका ने नौब्याहता जोड़े के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। सीनियर ताजिर रहनुमा मलिक अरशद के साहबजादे तैमूर मलिक की दावत वलीमा ताजिर बराजी और अजीज़ और अकारिब ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मलिक अरशद के साहबजादे तैमूर मलिक की दावत वलीमा में मलिक सरवर महमूद और चौधरी शहबाज, शेख शाहिद इफ्तिखार भट्ट, शेख इशफाक शरीक हुए। चौधरी अजमल और आजम खान, अब्दुल्ला आजम, शहजाद खान, एजाज भट्ट, मोहम्मद उस्मान, वसीम भट्ट ने शिरकत की। चौधरी राशिद, जाहिद यूसुफ, मलिक इमरान, अकरम टैडी, मोहम्मद तहसीन, अफजाल शाह और दीगर ने भी शिरकत की। शुरका ने नौब्याहता जोड़े के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया।
PSL 9 सीजन 9 की तैयारियां अरूज पर पहुंच गई। दफाई चैंपियन लाहौर कलंदर्स के खिलाड़ियों ने प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा लिया। पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 9 के आगाज में एक हफ्ते से भी कम वक्त रह गया। मेगा इवेंट की ट्रॉफी की तकरीब रुनुमाई 13 फरवरी को होगी। 4 टीमें लाहौर, इस्लामाबाद, कोयटा, पेशावर, जबकि मुल्तान और कराची की टीमें मुल्तान के मुकामी होटल में रिपोर्ट करेंगी। दूसरी जानिब वफाकी दिफाई चैंपियन लाहौर कलंदर के मुकामी खिलाड़ियों का कलंदर्स हाई परफॉर्मेंस सेंटर में प्रैक्टिस सेशन जारी। फखर जमान, अब्दुल्ला शफीक, शाहीन अफरीदी, हारिस रऊफ, जमान खान ने प्रैक्टिस की। लाहौर रीजन अंडर 13 ने भावलपुर अंडर 13 को 7 विकेटों से हरा दिया। नौजवान क्रिकेटर्स कहते हैं कि चैंपियनशिप में बहुत कुछ सीखने को मिला है। रीजन अंडर 13 ने भावलपुर अंडर 13 को 7 विकेटों से शिकस्त देकर कौमी अंडर 13 क्रिकेट चैंपियनशिप के सुपर 3 मरहले के लिए क्वालिफाई कर लिया। क्रिकेट सेंटर ग्राउंड पर भावलपुर की टीम पहले खेलते हुए 84 रन बनाकर आउट हो गई। मोहम्मद मुबशर 38, हमाद यूनुस 16 और अब्दुल समद 14 रन बनाकर नुमाया रहे। लाहौर रीजन के अमान तस्लीम, अर्शमान भट्ट, अमान सलमान और ईमान ताहिर ने 2-2 खिलाड़ियों को आउट किया। जवाब में लाहौर ने 3 विकेटों के नुकसान पर 88 रन बनाकर मैच में कामयाबी हासिल कर ली। आजम मुबीन 34 और अजान अली 18 रन बनाकर नुमाया रहे। टूर्नामेंट में शरीक मुस्तकबिल के स्टार्स ने इवेंट में हिस्सा लेने पर खुशी का इजहार किया। बहुत अच्छा गाइड किया, हमें एनसीए का टूर करवाया जिसमें हमें काफ़ी इंटरेस्ट लिया क्रिकेट के अंदर। और मेरा फेवरेट क्रिकेटर है सोहेल तनवीर और मैं फ्यूचर में फास्ट बॉलर राइट हैंड बनना चाहता हूँ। जी मेरा फेवरेट प्लेयर राशिद खान है और मैं राइट हैंड एक्सपिनर। ये पीसीबी की तरफ आते हैं ऐसे टूर्नामेंट कराने रूटीन में। ये बड़ा अच्छा प्लेटफॉर्म है, बच्चों को सीखने को मिलता है और पीसीबी की बोर्ड ऐसे टूर्नामेंट करवाएं। कौमी अंडर 13 चैंपियनशिप का सुपर 3 राउंड आइंदा हफ्ते शुरू होगा। कैमरामैन सैयद मेराज के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। दोस्ती क्रिकेट सीरीज में गोल्डन स्टार क्रिकेट क्लब ने सेंटर पार्क क्लब को 68 रन से शिकस्त दे दी है। सेंटर पार्क क्रिकेट ग्राउंड पर गोल्डन स्टार क्लब ने पहले खेलते हुए मुकर्रर 35 ओवर्स में 6 विकेटों के नुकसान पर 224 रन बनाए। जाफर बिलाल 58, हुजैफा शुजात 48, जामिन अली 46 और महद बाजवा 28 रन बनाकर नुमाया रहे। जबकि जवाब में सेंटर पार्क क्लब की टीम 156 रन बनाकर आउट हो गई। नईम 53 रन बनाकर नुमाया रहे। गोल्डन स्टार क्लब के मोहम्मद अहमद अली और अहमद मोइन अफजल, जुनैद खान ने 2-2 खिलाड़ियों को आउट किया। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिर वक्त इतना है।